22 रजब के जो कुंडे हैं, मैं मिंबर रसूल पे हूँ, इनका हज़रत जाफ़िर सादिक से कोई ताल्लुक रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत जाफ़िर सादिक हमारी आंखों के नूर हैं, वो बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत बड़े आदमी और अहले सुन्नत हैं, बहुत बड़े आदमी। ये उनसे मंसूब किए गए। असल कहानी ये है कि 22 रजब को हज़रत सैयदना मुआविया का इंतकाल हुआ और लखनऊ में ये रस्म जारी की गई। अमीर मीनाई ने 22 खुशी मनाई, हज़रत मुआविया के इंतकाल पे खुशी मनाई। फिर चूंकि अहले सुन्नत का भी जोर था, फिर कहा गया भाई कूंडे बाहर नहीं कढ़ने, अंदर ही खाने, कि अहले सुन्नत को पता न चले। फिर इस पर उन्होंने कैप्सूल लपेटा हज़रत जाफ़िर सादिक का, ते सुनिया दे हवाले कर दिता वे बचुओ ए लो, नहीं तुसी करो। फिर हमारे सुन्नी नियाज हज़रत जाफ़िर सादिक की नियाज नजर क्या ताल्लुक है? हज़रत जाफ़िर सादिक 22 रजब को पैदा हुए? कोई नहीं। हज़रत जाफ़िर सादिक रहमतुल्लाह अलैह 22 रजब को इंतकाल किया? कोई नहीं, ना पैदा हुए ना इंतकाल किया। उनके साथ ये दिन कैसे मंसूब हो गया? ये हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफात का दिन है और उनकी वफात के दिन पे खुशी का इजहार इल्ला बिही लिगैरिल्लाह, क्योंकि कुरान मजीद में है कि जिस चीज़ के ऊपर अल्लाह के सिवा का नाम लिया जाए तो वो हराम है। कुछ लोग इस वजह से इस न्याज को मना करते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये जो कूंडे वगैरह बनाए जाते हैं ये शिया हजरात इसलिए बनाते हैं क्योंकि मुआविया बिन अबी सुफियान का इंतकाल हुआ था, उसकी खुशी के अंदर, इंतकाल की खुशी में शिया लोग कूंडे बनाते हैं, तो इसलिए इससे बचना चाहिए। हालांकि मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ शिया हजरात नहीं बनाते, हमारे बरसगीर पाक व हिंद के अंदर अहल सुन्नत से ताल्लुक़ रखने वाले सुन्नी घरानों के अंदर भी कूंडे बनाने का एहतमाम होता है रजब के महीने में, और ये पूरे महीने इसको बनाते हैं इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की नियाज करते हुए इमामों के लिए। उसमें फातिहा होती है, उसमें दुरूद सलाम पढ़ा जाता है, लोग आके खाना खाते हैं और अपने घरों को जाते हैं। तो सिर्फ शिया की बात नहीं, सुन्नी भी इसको करते हैं। आप पंजाब में देख सकते हैं, सिंध के अंदर तो तकरीबन तमाम घरानों के अंदर ये कूंडे बनाए जाते हैं। तो क्या ये कूंडे खाना ये जायज़ है, नहीं है, हराम है? शरीयत इस बारे में क्या कहती है? कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो इसराफ मत करो। जो हलाल खाना है वो हलाल है, जो हराम चीज़ें हैं वो हराम है। कुरान में हलाल भी बयान है और हराम भी है। जो हराम खाने हैं कुरान ने उसको तफसील के साथ उसको बयान किया, हराम जानवरों को, हराम चीज़ों को। किसी जगह पर भी कुरान मजीद फुरकान हमीद में ये मना नहीं है कि आप किसी ख़ास मौके के ऊपर अगर आपने खाना बना लिया तो वो हराम हो जाएगा। जो हजरात वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह इससे इस्तिदलाल करते हुए कि हर वो खाना जो गैरुल्लाह के नाम के साथ मंसूब हो जाए, हर वो चीज़ जो गैरुल्लाह के साथ जुड़ जाए वो हराम हो जाती है, इससे इस्तिदलाल करते हुए कहते हैं कि खा वो जानवर हो या ये कुंडे हो, नजर नियाज, ये सब हराम है। उनका ये इस्तिदलाल दुरुस्त नहीं है। सारे मौलवियों ने तो ये फतवे तक लिखे हैं कि आप होली दिवाली के मौके पर जो मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, गालिबन मुफ्ती रशीद साहब, मुफ्ती रशीद गंगोही, जिन्होंने फतावा रशीदिया के अंदर ये मसला मौजूद है, क्या होली दिवाली के मौके पर उनसे पूछा गया मिठाई खा सकते हैं? उन्होंने कहा खा सकते हैं, खाओ मिठाइयाँ खाओ। हिंदू जो तकसीम करते हैं गोया कि वो अल्लाह के नाम पर तकसीम कर रहे हो। लेकिन उनसे ये पूछा गया कि मिलादुन नबी के मौके पर या 11वीं के मौके पर जो मिठाई और हलवा तकसीम होता है, क्या इसको खा सकते हैं? उन्होंने कहा नहीं खा सकते। उनके नज़दीक होली दिवाली के मौके पर प्रसाद और मिठाइयाँ वो सब जायज़ है, वो हलाल है। लेकिन एक मुसलमान जो वली के लिए, वली के नाम पर देते तो अल्लाह के नाम पर है, या नबी के नाम पर देते तो अल्लाह के नाम पर है, नबी के लिए हो या वली के, लेकिन वो सिर्फ उस दिन के साथ मंसूब हो जाता है, तो हम ये कहते हैं भाई ये 11वीं शरीफ है या ये 12वीं शरीफ है या मिलाद के मौके पर या ये जिक्र इमाम नियाज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। सब अल्लाह के लिए दे रहे होते, कोई भी गैरुल्लाह के लिए नहीं देता, खाने को तकसीम नहीं करता, उसको हम हराम करार देते हैं। क्या वजह? वजह सारी की सारी है क्योंकि ये यहाँ पर औलिया, अंबिया, अहलुल बैत के साथ ये चीज़ मंसूब हो गई है, तो मौलवी साहब के पेट में खामखा मरोड़ उठ जाती है। मौलवी साहब कहते नहीं यहाँ पर अब ये चीज़ हराम है, आप कुंडे नहीं खा सकते, आप ये नियाज इमाम हुसैन ना खाएं। और फिर हमारे यहाँ बरसगीर पाक व हिंद के अंदर झूठ फैला दिया गया कि मुआविया बिन अबी सुफियान की जो मौत है वो 22 रजब को हुई है, सो लिहाजा अब 22 रजब को शिया कुंडे बनाते हैं और ये इस खुशी में कर रहे होते हैं कि ये मुआविया बिन अबी सुफियान की मौत के ऊपर। हालांकि कोई भी शिया आपको ऐसा नजर नहीं आएगा। पिछले बात है कि नहीं 22 रजब को ही मुआविया बिन अबी सुफियान का इंतकाल हुआ है, तो क्या ये बात यानी खबर मशहूर है? क्या इसी तरह ये कि 22 रजब को ही उनका इंतकाल हुआ है? तो ये बात इख्तिलाफी है, यानी दीगर तारीखें भी पाई जाती हैं। 4 रजब भी है, 15 रजब की तारीख भी है, 16 रजब की भी है, और इसी तरह 23 रजब की भी है, 24 रजब की भी, मुख्तलिफ तारीखें हैं।
یعنی معاویہ بن ابی سفیان کے انتقال کی کوئی ایک تاریخ نہیں ہے کہ ہمارے یہاں کہیں کہ 22 رجب. اور پھر معاویہ کا جو انتقال ہے طبقات ابن سعد جز 6 رقم 1030 اور طبع قاہرہ مصر جو تاریخ ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں طبقات ابن سعد سے. توفی معاویہ لیلۃ الخمیس للنصف من رجب سنۃ 60 وهو یومئذ ابن 78 سنہ. کہ اس روایت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ معاویہ بن ابی سفیان کی جو وفات ہے وہ جمعرات کی رات کو نصف رجب میں ہوئی ہے اور سن 60 ہجری میں اس وقت ان کی عمر 78 ایئر تھی, 78 سال تھی. المعرفۃ والتاریخ میں یعقوب بن سفیان الفسوی جز 3 صفحہ 324 اور یہ تحقیق ہے اکرم ضیاء العمری کی. وہ کہتے ہیں توفی معاویہ فی رجب لاربع لیال خلت منہ سنۃ 60. یہ رجب میں ان کا انتقال ہوا اور 4 راتیں گزر چکی تھی, یعنی 4 تاریخ کو. موجب الکبیر لطبرانی میں 2803 نمبر کی روایت ہے توفی معاویہ فی رجب لاربع لیال خلت منہ, یہ بھی 4 تاریخ کی ہے. اسی طرح تاریخ مولد العلماء و وفایاتہم اس میں ہے, کہتے ہیں قال اللیث بن سعد وفی سنۃ 60 توفی معاویہ فی رجب لاربع لیال خلت منہ ثم استخلف یزید. اور الاستیعاب کے اندر بھی یہ ہے توفی فی النصف من رجب, الاستیعاب میں ہے کہ وہ 15 رجب میں ان کا انتقال ہوا. وقال غیرہ توفی معاویہ بدمشق ودفن بها یوم الخمیس لثمان بقین من رجب سنۃ 59. الاستیعاب کے اندر یہ بھی ہے کہ 22 رجب میں آپ کا انتقال ہوا, یعنی ہمیں ایک قول نظر آتا. اتنے سارے اقوال ہیں اس میں ایک دن 22 رجب کا خاص کر لیا نا آپ نے خود سے. تو جو اختلافی مسئلہ اس میں اتنی شدت کیوں کر رہے ہیں؟ جو خود ہمارے اہل سنت مورخین کے اندر ان کی وفات کا اختلاف ہے کہ کس تاریخ کو, لوگوں میں اختلاف ہوا. مطلب کسی نے یہ واقعہ بتاتا ہے کہ لوگوں میں اس کو کوئی اتنی اس دن کو جس میں ان کا انتقال ہوا ہے یاد نہیں رکھ سکے, لوگوں کو یاد ہی نہیں رہا کہ کس دن کو ان کا انتقال ہوا ہے. کوئی کہہ رہا ہے 4 تاریخ کو, کوئی کہہ رہا ہے 15 کو. مختلف اقوال اس کے اندر ملتے ہیں, یعنی معاویہ بن ابی سفیان کے انتقال کی لوگوں کو نہیں پتہ چل رہا, اتنے سارے اقوال وہاں موجود ہیں. تو اس لیے اب ہم یہاں پر ایک ہی دن کو خاص کرتے ہوئے اس پہ زور دیتے رہیں اور دوسروں پر شک کرتے ہیں تو یہ بات درست نہیں ہے. تو لہٰذا اگر کوئی کنڈے بنائے جاتے ہیں تو کوئی حرام نہیں ہے, آپ اس کو کھا سکتے ہیں. اپنی سنی اہل سنت کے لیے بات کرو, اور ہر اس کے اندر یہ بات نہیں ہے کہ اس کو مثلا کسی کے انتقال کی خوشی کے اندر اس کو کھایا جاتا ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لڑان واسطے ہتھ کنڈے مذہب کارڈ استعمال کیتا جاندا ہے. خدا اس ملک نو اپنی پناہ وچ رکھے. ہے کوئی میری اس دلیل دا جواب تو دے وے کوئی عالم اسلام وچ مسلماناں فرقہ واریت نو پسند کرن والا کوئی اس دلیل دا جواب دے وے. یاد رکھا ہے 70-75 سال تو کٹھے پہ رہنے ہاں, سارے گھر شیعہ سنی وہابی سارے نے ایک دوسرے دا پتہ ہے تے اپنے اپنے پیراں دا بھی پتہ ہے. آل پیچھے کون ہے, اصحاب پیچھے کون ہے, اولیاء پیچھے کون ہے, یہ سارے نو پتہ ہے. سارے کٹھے ہیں, جنازے بھی ہوندے تے 2 ہوندے, ایک گھر پہلے پڑھدا ہے ایک گھر بعد. اے فرقہ واریت لڑان والے آ کدی پتر دی شادی تے جا کے کسے ٹینٹ والے نو بھی آکھے بھئی شیعہ دیاں پلیٹاں وکھریاں رکھی تے سنیاں دیاں وکھریاں, کدی بھی نہیں, کدی کسے آکھے نہیں. جوانو اساں ہمیشہ فرقہ واریت دی اس جنگ نو اگ نو بجھانا ہے. جوانو بجھانا گلاں نال تلوار تے بندوق نال نہیں, بجھانا اپنے اخلاق نال. تے اخلاق کو جڑا حسن حسین دے نانے نے دسیا. یاد رکھا ہے جوانو, جے نہ بندے آکھے نہ دے نہ رل کے نہ بوی آئی نہ دے ہاتھ دا پکیا ہوئے نیاز امام حسین دی رسول دے پتر دی پکائیے. کسے دا پتر پر نیوے کسے دے پتر دی غمی خوشی ہوئے تو سارے رل کے کھا لیندے ہوتے. جے محمد دے پتر دا صدقہ پکیا ہوئے ہے کوئی جڑا میری اس دلیل دا جواب دے وے. آج آکھ نہ فلسطین دے مسلماناں نو شیعہ دی امداد نہ لیوے آئے متا ماں دا نکاح نہ ٹوٹ جاوے. سب لڑان واسطے حق کردن شیعہ سمجھائے دلی. کدی نکاح بھی ٹوٹتا ہے مسلمان دے نال کھانا کھان تے یار, کسے مسلمان دے جنازے شامل ہونا نکاح ٹوٹ جاندا ہے. جوان اے اللہ دا دین ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام. او اسلام ہے کہ جس نو اللہ نے پسندیدگی دی سند عطا کیتی. یاد رکھا ہے جوانو, او دین ہے کہ جس دین اتے ہر نو دعوت سارے نو ہے, قبول کوئی کوئی کردا ہے. امام حسین علیہ السلام دے لشکر جا کے ویکھتے ہیں عیسائی نظر آ, 5 عیسائی مارے گئے حسین ابن علی دی محبت کربلا. مسلمان دے یار کی شان ہوئے گا جوانو. مسلمانہ دے خیمے کا حسین آپ گھوڑے بھجا بھجا کے گئے بھئی آؤ میرا ساتھ دے, اللہ دے دین دا معاملہ ہے. جس دین دی قدر قیمت کچھ نہیں ہے, ساڈا تو لگا کچھ نہیں.
آج جیڑا بندہ جوانوں کوئی ریلی کٹدا ہے، اصل وچ پتہ کی ہے جوانوں ساڈے معاملات کتوں خراب ہوئے ہیں۔ بڑی اہم بات ہے اور بڑی سنبھل کے بڑی اخلاق دے ادب دے دائرے چ رہ کے امن دے دائرے چ رہ کے میں اس نو کردا ہاں۔ ساڈا معاملہ اس دن خراب ہویا جدوں حسین نو مسلمان نے ماریا۔ ہائے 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 ہائے، اس مارن والے صرف حسین نو نہیں ماریا، اس ساڈی نسلاں نو ماریا۔ تے حسین بادشاہ سر دے کے صرف دین نو نہیں بچایا، ہر مسلمان دی عزت آبرو نو بچایا، ہر مسلمان دی دھی دے پردے نو بچایا۔ ماریا مسلمان ہے، کی کریے جوانوں؟ تاریخ ہے نا، ساڈا اسی تا آئی 1400 سال بعد، 1400 سال بعد آیا تے سن میدان وچ کلا حسین 9 لاکھ وچ مریندا پیا دسدا ہے۔ تو دس میرا بھائی کس نال کھلویے؟ رسول دے پتر نال کھلویے؟ کس نال کھلویے؟ یا ابو سفیان دے پتر یزید نال کھلویے؟ مسلمان تیرے تے سوال، اگر ہیں تو مسلمان بتقاضا ایمان تو پھر تیرے تے سوال ہے، کسے دا پتر اللہ نہ کرے مرے، میں دعا پہ دینا جولی چاہ کے۔ سب تو پہلے عالم اسلام نو دعا دینا کہ خدائے جیڑی تیری طاقت مسلمانہ تے اندازہ ہی نہیں، جیڑی تیرے ایمان دی قبولیت ہے تے تیری زبان دی دھاک دنیا دی تلوار نالو زیادہ مؤثر ہے۔ بے مسلمان جدو میدان وچ بولدا جوانو اور رومن امپائر تک دیاں دیواراں ہل جاندیاں ہیں۔ بحر اسود وچ جدو مسلمان اپنا آسا سڑدا ہی تو جوانو بحر ہند تک ایوان ہل جاندے ہیں۔ اپنی پہچان نہ کھو، اپنا مقام نہ بھول، فرقیاں کان لڑدے رہ گئے تو دین کون لڑے گا۔ اے بھی 1400 سال تو ایہی پہ کر دے ہیں۔ آج جڑا فلسطین دی حمایت وچ نہیں پہ بولدا، وہ کی لگدا ہے فلسطین دا؟ کچھ نہیں لگدا۔ اسی تو حسین دی حمایت بڑی اوکھی کی۔